گڈ مارننگ فرینڈس، اس ویڈیو میں آئے آپ کو دکھاتے ہیں غرناطہ کی گلیاں، سڑکیں اور چوبارے۔ امید ہے ویڈیو پسند آئے گی، ہمارے ساتھ رہیں اور اس ویڈیو کو انجوائے کریں۔ اچھا، یہ جو غرناطہ ہے شہر، یہ 1400 میں جو ہے یہ لاسٹ مسلم رول یہاں پہ رہا، تو جب مسلمز کو یہاں سے ڈیفیٹ ہوئی تو یہ لاسٹ شہر تھا جہاں سے پھر ان کو واپس نارتھ افریقہ مسلم جو تھے وہ موو کر گئے۔ تو اس لحاظ سے غرناطہ جو ہے ایک بہت ہی پاپولیرٹی جو ہے وہ اس کو حاصل ہوئی ہے۔ Thank you.
جناب جا رہے ہیں گرنادا کے شہر میں, اور یہ دیکھیں ان کی خوبصورت سٹریٹس, چلتے جائیں انجوائے کرتے جائیں. اینڈ کرتے ہیں اپنی ویڈیو کو یہیں پر, تو ملیں گے پھر ایک اور ویڈیو میں. آئی ہوپ یو انجوائڈ اٹ. سی یو, بائے بائے.